أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمه سوره الفلق قل اعوذ برب الفلق قل کہہ دیجئے اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں میں پناہ مانگتا ہوں عین واو ذال اعزا يَعُوزُ مَعَزُن عَزَ يَعُوزُ مَعَزُن مضارع ہے واحد متکلم میرا خیال ہے پیچھے بھی شاید عَبُدُو میں میں نے ماضی کہا اس کو کریکٹ کر لیجئے مضارع ہے میں پناہ مانگتا ہوں بِرَبِّ الْفَلَق سات رب الْفَلَقِ فلق کے فلق کہتے ہیں وہ آسمان کا حصہ جہاں پر اول صبح ہوتی ہے سپیدہ صبح صبح کا وقت پوکا پھٹنا واضر بھی حروف جر ہے آگے جری حالت میں ہے کہہ دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں سات رب فلق کے مرکب اضافی ہیں من شر ما خلق شر سے فتنے سے نقصان سے جو اس نے پیدا کیا خلق ماضی واحد غائب مذکر شر سے جو اس نے پیدا کیا وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ اور شر سے غَاسِقٍ چھا جانے والے کے رات کے اندھیرے سے غین سین قاف اسم فائل ہے غین سین قاف چھا جانا اور چھا جانے والا کون ہوتا ہے اندھیرا اسم فائل ہے واحد مذکر اور شر سے رات کے اندھیرے کے یا چھا جانے والے کے اذا جب وقبا وہ چھا جائے واو قاف با وقبا یاقبو وقبن وقبا یاقبو وقبن ماضی واحد غائب مذکر ہے جب وہ چھا جائے وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ اور شر سے النفاثاتی دم کرنے والیوں کے پھونکے مارنے والیوں کے جادو ٹونے کہانت کرنے والیوں کے نفاثاتن واحد ہے مبالغے کا صیغہ ہے یہ اس کی جمع ہے نون فا سا پھونک مارنا دم کرنا جادو کہانت ٹونے کے لیے پھونکے مارنا اور شر سے پھونکے مارنے والیوں کے فی العقدی بیچ گرہوں میں عقدتن واحد ہے اس کی جمع فی العقدی مرقب جاری ہے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد اور شر سے حاسدن حسد کرنے والے کی حاسین دال اسم فائل ہے اور شر سے حسد کرنے والے کی اذا جب حسدہ وہ حسد کرتا ہے ماضی واحد غائب مذکر صدق اللہ العظیم